عمر عبد الرحمن نحمده ونصلي على رسوله كريم اما بعد جناب صدر جلسہ حکم صاحبان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں محمد عمر عبد الرحمن قریشی سٹینڈرڈ ففتھ ہولی کراس ہائی اسکول آپ لوگوں کے سامنے ایک چھوٹی سی تقریر پیش کرنا چاہتا ہوں جس کا عنوان ہے دین کے مراتب حضرات ایک مسلمان کو جن چیزوں کا جاننا ضروری ہے ان میں سے ایک ہے دین کے مراتب کو جاننا دین کے مراتب تین ہیں اسلام ایمان احسان اسلام یعنی اللہ کی اطاعت کرنا اور نافرمانی سے بچنا اس کے پانچ ارکان ہیں شہادتان صلاح صوم زکاۃ حج دوسرا ایمان ایمان کا مطلب زبان سے اقرار کرنا دل سے یقین کرنا ہاتھ پیر سے کر کے دکھانا جو نیکی سے بڑھتا ہے اور برائی سے گھٹتا ہے اس کے چھ ارکان ہیں پہلا اللہ پر ایمان فرشتوں پر ایمان تیسرا کتابوں پر ایمان چوتھا رسولوں پر ایمان پانچواں آخرت کے دن پر ایمان چھٹا تقدیر پر ایمان تیسرا احسان احسان یعنی ہم اللہ کی ایسی عبادت کریں کہ ہم اللہ کو دیکھ رہے یہ نہیں تو اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ ہم دین کے مراتب کو جاننے کی توفیق عطا فرمائیں آمین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں